वाजिबा मालूम होता। क्या कहना, सुभान अल्लाह। अब अगर कोई इस खलत खुदादात को जबरदस्ती उतार कर पहन ले तो आस्तीन का बड़ा होना, दामन का दराज होना, कद का छोटा होना इस बात पर दलालत करेगा कि साहिबे लिबास कोई और है, की खबस रखने वाला गैर उसका है। बिल्कुल उसी तरह कि जिस तरह आप किसी बात में जाते हैं, तरह तरह के रूह अफ़ज़ा और शाम का नवाज फूल खिले हुए होते हैं, रंगो और तरोताज़गी के अलावा उनमें कोई पोशीदा जिनसे आदमी गुलाब बनता है, उनकी पत्तियां मुख्तलिफ बीमारियों का इलाज हुआ करती हैं। अगर ये सही है कि उन फूलों की बहार भी चंद रोजा है, मगर उनकी नस्ल में पैदा होने वाले फूल कयामत तक अपनी बहार दिखाते हैं। अपने रंगो बू से लोगों के मशाम की तवाज़ो करते रहेंगे और इस बात का ऐलान करते रहेंगे कि खुदावंद आलम ने हमें वो चीजें अता की हैं कि जो हमारी ही नस्ल के जरिए बाकी बरकरार रह सकती हैं। लेकिन अब अगर कोई कागज से गुलाब का फूल बना तो बन तो जाएगा, मगर सिर्फ देखने और दिखाने का होगा। ना उसमें खुशबू आएगी, ना तरोताज़गी पैदा होगी, दुनिया नाक रगड़ के मर जाएगी, ना खुशबू हासिल करने में खुशबू हासिल नहीं कर सकती। क्यों? इसलिए कि असल होती है, नक्ल नक्ल। तो आयत ने निहायत ही जामे अल्फाज के साथ असल नस्ल किया है ताकि हर साहिब बसीरत खलीफतुल्लाह और गैर खलीफतुल्लाह में इम्तियाज हासिल कर सके। इसलिए कि खिलाफत की वो मनसब है कि जिस पर आबादी जमीन का दारोमदार, खिलाफत ही वो नूर है कि जिससे खुदाए आलम का रक्षा, खिलाफत वो कसर है कि जिसकी बुनियाद खुदा ने अपने हाथ को, खिलाफत वो जौहर है कि जिसकी भीख मलाइका ने मांगी, खिलाफत वो ताज है कि जिसको पहनकर आदम मस्जिद मलाइका हो। खिलाफत वो होता है कि जिसके बेमहल तलब करने पर शैतान बदले मलकूती से निकाल दिया। तो अब अगर खिलाफत को उसके हकीकी मफहूम के एतबार से देखा जाए तो न कभी मौलाए कायनात से जुदा थी और न कभी जुदा हो सकती। जिस तरह किसी आलिम का इल्म किसी जंग आजमा शुदा की शुजाअत, किसी दरिया दिल सफरी की सखावत इस बात की मोहताज नहीं होती है कि उसे किसी कले में मुकफ्फल करके रखा जाए या उस पर पहरे बिछाए जाए, बस हकीकत में खिलाफत के भी यही माना कि पैगंबर इस्लाम की वफात के बाद एक शख्स उनकी जगह को पुर कर वही माना कि वो अखलाको किरदार में, वो रफ्तार और गुफ्तार में, वो नशिस्तों बर्दाश्त में रसूल की इस तरह तस्वीर हो कि दुनिया को मालूम भी ना हो कि शरीयत को मालूम भी ना हो कि मंजर शरीयत मौजूद नहीं, इस्लाम को मालूम भी ना हो कि बानी इस्लाम नहीं रहा, कुरान को मालूम भी ना हो कि हामिल कुरान नहीं रहा, सुन्नत को मालूम भी ना हो कि सुन्नत का पहुंचाने वाला नहीं रहा। मुख्तसर ये कि इस्लाह निजाम आलम में किसी भी तरह का नक्शो फतूर न होने पाए, क्योंकि खिलाफत किसी मुकर्रर किए हुए वजीफे का नाम नहीं, खिलाफत किसी अता किए हुए मनसब का नाम नहीं, बल्कि खिलाफत उन शख्सी और जाती कमालात का नाम है कि जो खुदा की तरफ से किसी मखसूस बंदे को मदीयत करती है। अब इसकी इब्तिदा कहां से? खिलाफत की इब्तिदा वहां से होती है कि जब बज़्म इनकानी सुनी थी, शमअ फानूसी गुल थी, आलम पर्दे अदब में मसरूर था, दुनिया नीस्ती की चादर ओढ़े हुई थी, हर तरफ अंधेरा था, चारों तरफ ज़ुल्मत का दौर दौरा था। ऐसा मालूम हो रहा था कि जैसे अभी कायनात सोई हुई, हालांकि किसी चीज की कोई कमी न थी। आसमान का नींबू शामियाना खिंचा हुआ था, आफताब की ज़याबारियां भी थी, माताब की बुरपाशियां भी थी, लौहो कलम अर्शो कुर्सी मुज़य्यन हो चुके थे, ज़मीन पर सब्ज़े का मखमली छा हुआ था, दामने को हुसान में तनावर तरफ खड़े हो चुके थे, मैदानों में समरदार पौधे फल फूल दे रहे थे, वो झाड़ियां मौजूद थी, हरी भरी बेलें दरख्तों के ऊपर चढ़ी हुई थी, मसरत से झूम रही थी, परिंदे हमदबारी के गीत गा रहे थे, बयाबानों में कुलेने कर रहे थे, हवाएं नगमा संधियों में मसरूफ थी, दरिया में रवानी भी थी, समंदरों में जलाल भी था, फिजाओं में तरन्नुम भी था, फूलों में महक भी थी, शाखों में लचक भी थी। गरज ये कि ये सहन
निहायत ही दिलकश फिजा थी। वज़ाइफ व फराइज का सहर अंगेज सिलसिला जारी था। समझा कि नहीं? फरिश्ते परे जमाए हुए थे, करोबीन मजमे अजीम अजीम में तकदीर तहमीद के तरन्नुम बिखर रहे थे, तहरीर की आवाजें आ रही थी, तकदीस की पाकीज़ा लहरें उठ रही थी। सजदा करने वाले सजदे से सर उठाने के लिए तैयार न थे। रुकू में रहने वालों को सजदा करने की फुर्सत न थी। कयाम वाले कयाम में, कऊद वाले कऊद में मसरूफ थे। यानी जन्नत की पुरसुकून फिजाओं में इबादत और रियाजत का ये हसीन सिलसिला जारी था। न कायनात के हुस्न में कोई कमी थी, न ज़ौक़ इबादत में कोई कसूर था, मगर फिर भी पैदा करने वाले को किसी चीज की कमी महसूस हो रही है। चुनांचे उसने इस बात के खामोश को कहकहों से भरने के लिए एक मर्तबा फिजाए लामकानी में सदाए रब्बानी गूंजी, इन्नी जाइलुन फिल हम सब तेरी तस्बीह और तक़दीस करते हैं। अगर ये काम को लेना है तो मुझसे ले ले, मुझमें क्या कमी है? यानी फरिश्तों ने अपने हुकूक को जाहिर करके जनाब आदम की खिलाफत में रखना डालने की कोशिश की, जो मंशाए कुदरत के बिल्कुल खिलाफ थी। फौरन अल्लाह ने इन्नी आलमो माना तालमून कहकर उस इस्मत पोश मजमे के इजमा को तारे अनकबूत से भी ज्यादा कमजोर कर दिया। हालांकि फरिश्ते मासूम थे, खलाके इस्मत से आरास्ता थे, तो जब मासूम फरिश्तों का इजमा काबिल कबूल न हुआ तो अरब के बद्दुओं का इजमा हम लोग तेरी तस्बीह तहरीर करते हैं, ये काम मुझसे ले ले, मुझ में क्या करें? पहली बात तो अजीजों, इबादत से खिलाफत कहाँ? और अगर थोड़ी देर के लिए फर्ज कर लिया जाए कि इबादत से खिलाफत मिलती है तो तुम्हारी इबादत भी तो नाक़िस है। जो रुकू में है वो सजदे में नहीं, सुभान अल्लाह। जो सजदे में है वो रुकू में नहीं, कयाम वालों को सजदे की लज्जत मालूम नहीं। अल्लाह ने कहा मैं ऐसी नौ को खलीफा बनाऊंगा जिसकी सूरत अहसन सूरत हो, जिसकी खिलकत अकमल खिलकत होगी, जिसकी इबादत अकमल इबादत होगी। कयाम, क़ुऊद, ज़िक्र, रुकू, सुजूद सब कुछ अदा हो जाएगा। और फिर ये कि तुम तरक्की नहीं कर सकते, तुम मेयारे अदालत नहीं बन सकते, तुम एक सबक पढ़कर एक ही सुना सकते हो। मेरा खलीफा वो होगा कि जो बाद में बात पैदा करेगा, मलक को पढ़ाएगा और देख लेना ऐसा पढ़ाएगा कि तुम्हारा सैयदुल मलाइका मेरे खलीफा को अपना उस्ताद कहेगा। नहीं मानो सकते हमने कहा हम सब तेरी तस्बीह और तक़दीस करते, ये काम मुझसे ले ले। अजीजों, एक साहब ने तो अपनी बरतरी के पिंडारे बातिल पर तकिया करते हुए नारी और खातून की बहस छेड़ दी। और जब पूछा गया तो उसने कहा कि तुमने मुझे आग से पैदा किया, ऐसे मिट्टी से बना रहा है और आग मिट्टी साफ कर रहे हैं, ज्यादा अफजल मजदूर को सजा दी। आपको मालूम है कि इसका क्या इंतजाम हुआ? अल्लाह ने कहा निकल जाए वहां से।
वजूद बारगाह है, क़यामत तक कोई लानत होती रहेगी। अब एक सवाल मेरा छोटा सा वही बच्चों से, वो ये बताएं कि इब्लीस का कसूर क्या था? इब्लीस का कसूर क्या था? अल्लाह को एक मानता था, बहुत बड़ा इबादत गुजार था, इतना बड़ा पक्का मुवहिद था कि खुद खुदा के कहने पर गैर खुदा को सजदा करने के लिए तैयार न हुआ। तवज्जो, इतना बड़ा पक्का मुवहिद, खुदा के कहने पर गैर खुदा। लेकिन अजीजों, अल्लाह को तो एक मानता है, लेकिन अल्लाह ने जिसे मुकर्रर किया है उसे नहीं मानता। तो अब जो भी अल्लाह के मुकर्रर किए हुए को न माने तो सहीफे कुरानी की रूह से मरदूद भी है। एक औरत ने अपनी मुर्गी का नाम नूरजहां रख दिया था, तो उसके नाम रख लेने से वो मुर्गी मर गई थोड़ी हो जाएगी। अगर 10,000 स्टूडेंट ये चाहें कि हम किसी राहगीर को किसी कॉलेज का लेक्चरर या प्रोफेसर मुकर्रर कर दें, नहीं मुकर्रर कर सकते, तो फिर जहालत और नाबाकियत की मारी हुई मखलूक में ये ताकत कहाँ कि वो अपना रहबर अपना जान। अजीजों, कायनात का जर्रा जर्रा पुकार कर ये कह रहा है कि अल्लाह जब किसी शय को खलअत वजूद बख्शता है तो वो उसकी हिदायत का सामान खुद फराहम करता है। चुनांचे आपने देखा होगा जाड़े और गर्मियों के जमाने में जब मुर्गानियां एक शहर से दूसरे शहर की तरफ कूच करती हैं और रास्ते में अगर उनका कायद खजाए इलाही का शिकार हो जाता है तो उसी की नस्ल से एक दूसरा बढ़कर उसकी जगह को ले लेता है और फिर वो कारवां अपनी मंजिल की तरफ उसी तरह रवा दवा हो जाता है। तो जब इन बेशऊर तबकात के अंदर फिक्री तौर पर यह जज्बा पाया जाता है तो दुनिया ये कहती है कि नहीं, पैगंबर ने अपने बाद किसी का इंतखाब नहीं किया, वो आवाम में उम्मत को छोड़कर चले गए, उम्मत जिसे चाहे। ये कैसे हो सकता है? इस सिलसिले में मैं आपके सामने दो कानून पेश कर देता हूँ, एक कानून अक़ली है और दूसरा कानून कुरानी है। एक कानून अक़ली है कि जब इंसान कोई फैक्ट्री लगाता है, कोई इदारा बनाता है और वो ये चाहता है कि इसके फायदे दूसरों तक पहुँचते रहें तो उसका इंतजाम करते जाते हैं। मिसाल के तौर पर अगर कोई बस लंबे सफर पे जा रही है तो ड्राइवर के साथ साथ उसका एक नायब भी होता है ना, ताकि अगर रास्ते में ड्राइवर को अजल आ जाए तो बस बेबस न हो जाए। क्या कहना है? इसी तरह अगर कोई कश्ती समुद्र की लहरों पे रवा दवा है, दरिया की मौजूद पे रवा दवा है तो नाखुदा के साथ साथ उसका एक मुआविन भी होता है ताकि अगर नाखुदा को खुदा बुला ले तो यही वो कानून अक़ली है जिस पर सब लोग करते रहे। आदम जाने लगे शरीफ को मुकर्रर किया, वो जाने लगे सामने मुकर्रर किया, इसहाक जाने लगे याकूब को मुकर्रर किया, याकूब जाने लगे मुकर्रर किया। यानी जनाब आदम से लेकर जनाब ईसा तक कानून अक़ली यह है कि सब ने मुकर्रर किया। तो अब वो नबी कि जो आक़िल ही नहीं बल्कि अक़ल कुल है, और अक़ल कुल ही नहीं बल्कि तमाम आक़िलों का सैयद और सरदार। उसके बारे में कैसे कहा जाता है कि उसने अपने बाप का इंतखाब नहीं किया? अगर पैगंबर अपने बाप का इंतखाब न करते अजीजों
نہ آج یہ زمین کا خاکی فرش ہوتا، نہ آسمان، نہ کرسی، نہ عرش ہوتا، نہ ریگزاروں میں بہتے ہوئے چشمے ہوتے، نہ شاخ گل پہ بلبلوں کے نغمے ہوتے، نہ آپ کے سامنے یہ دنیا رنگ بو ہوتی، نہ کسی کو گوہر مراد کی جستجو ہوتی، نہ زمین میں سونے چاندی جیسی نہ گلشن، نہ سوسن، نہ شاخیں نباتات ہوتی، نہ ہستی، نہ حرکت، نہ حیات ہوتی، نہ ذات ہوتی، نہ کوثر، نہ طوبہ، نہ غلمان ہوتے، نہ حورے، نہ جنت، نہ رضوان ہوتے، نہ آدم، نہ حوا، نہ شیش ہوتے، نہ ابراہیم، نہ اسماعیل، نہ جرجیس ہوتے، نہ پہاڑوں کی چوٹیاں ارغوانی ہوتی، نہ ہوائے گلستان دھانی ہوتی، نہ پھولوں کی پوشاک بدخشانی ہوتی، نہ دریا کی موجوں میں روانی ہوتی، نہ یوسف کا حسن ہوتا، نہ زلیخا کی جوانی ہوتی، نہ الفت کا کوئی قصہ ہوتا، نہ محبت کی کوئی کہانی ہوتی، غرض یہ کہ یہ کائنات تو ہوتی مگر ہر طرف حیرانی و پریشانی ہوتی۔ یہ کیا ہے؟ یہ قانون عقلی ہے، قانون قرآنی کیا؟ قانون قرآنی یا ایھا الرسول بلغ، پیغمبر آپ اس حکم کو پہنچا دیں جو میں نے آپ پر نازل کیا ہے۔ وَإِن لَّمْ تَفْعَلْ فَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَهُ، اگر آپ نے اس کو نہیں پہنچایا تو گویا کہ رسالت آپ نے انجام نہیں دیا۔ وَاللَّهُ يَعْصِمُكَ مِنَ النَّاسِ، اور اللہ آپ کو دشمنوں کے شر سے محفوظ رکھے۔ تو اگر پیغمبر نے اس حکم کو نہیں پہنچایا تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ نہ پیغمبر نے قانون عقلی پر عمل کیا، نہ پیغمبر نے قانون قرآن پر عمل کیا۔ اور وہ نبی کہ جو نہ قانون عقلی پر عمل کرے نہ قانون قرآنی پر عمل کرے، وہ نبی نہیں ہو سکتا، نبی کی نبوت چلی جائے گی۔ اس لیے کہ نبی کی نبوت عمارت میں بنیادی کی حیثیت رکھتی ہے کہ اگر اسے نکال لیا جائے تو تمام عمارت کی سقوط کر جائے گی۔ یا یوں کہہ دوں کہ جب باغ کو آب حیات ہی نہ ملے گا تو درخت خود بخود خشک ہو جائے گی۔ جب دل ہی دھڑکنے کے قابل نہیں رہے گا تو آزاد جوارے کی خود بخود خشک ہو جائے گی۔ جب پاور ہاؤس ہی میں اندھیرا ہوگا تو اس سے وابستہ جتنی بھی روشنیاں وہ سب دور ہو جائیں گی۔ یعنی اگر نبی کی نبوت چلی گئی تو ہستی نیستی ہو جائے گی، زندگی موت بن جائے گی، مسیحا بے نفس ہو جائے گا، کلیم کا ناطقہ بند ہو جائے گا، بساط سلیمانی الٹ جائے گی، نغمہ داؤدی کی تان ٹوٹ جائے گی، رخ یوسف سے رنگ اڑ جائے گا، ابراہیم کے سر سے تاج قدرت گر جائے گا، نوح کی کشتی طوفان میں ڈوب جائے گی، آدم میں کوئی دم باقی نہ رہے گا۔ قیامت آنے سے پہلے قیامت آ جائے گی، زمین شق ہو جائے گی، آسمان پھٹ جائے گا، آفتاب و مہتاب کی قندیلیں خاموش ہو جائیں گی، پہاڑوں کی سطحیں منتشر ہو جائیں گی۔ مگر عزیزوں یہ سب کچھ نہیں ہوا، گہوارہ زمین ابھی اسی طرح محو جنبش ہے، آسمان اسی طرح سر پہ سایہ فگن ہے، آفتاب و مہتاب کی قندیلیں اسی طرح روشن ہیں، پہاڑوں کی سطحیں اسی طرح برقرار ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ رسول کی رسالت بھی باقی ہے، علی کی خلافت کا سلسلہ بھی باقی ہے۔ ایک صلوات پڑھ دیں محمد وآل محمد۔ حضور نے اعلان کیا کبھی رکھی کے اب یہ خبر جب اطراف و جوان میں پہنچی، ایک شخص اعلانیہ مخالفت پر آمادہ ہوا اور آیا، اور آنے کے بعد کہتا ہے کہ آپ نے نماز کا حکم دیا، روزے کا حکم دیا، حج کا حکم دیا، زکات دے، تمام چیز بجا لاتا ہوں، میں بجا لاتا ہوں۔ وہ کہتا ہے ثم لم ترض بہذا، آپ اس پر بھی راضی نہ ہوئی، حتی رفعت ابن عمہ کا، آپ نے اپنے ہاتھوں پر اپنے بھائی کو بلند کر دیا، ففضلہ علینا، اور ان کو ہم لوگوں پر فضیلت دے دی، فقلت من کنت مولا فہذا، اور آپ نے یہ کہہ دیا جس کا من مولا اس کا یہ علی مولا۔ کہتا ہے فہذا شیء منک ام من اللہ، آپ یہ بتائیں کہ یہ چیز آپ کی طرف سے ہے یا اللہ کی طرف سے؟ فقال النبی والذی، پیغمبر نے فرمایا جس نے ہمیں نبی بنایا ہے یہ اسی کا حکم ہے
اس کی طرف سے حکم ہوا ہے وہ یہ کہتا ہوا اپنی سواری کی طرف چلا کہ جو محمد جو کہہ رہے ہیں اگر یہ سچ ہے تو ہم پر آسمان سے کوئی عذاب نازل ہو اور اللہ کو تاریخ کہتی ہے کہ وہ دشمن مولا علی ابھی اپنی سواری تک بھی نہ پہنچا، آسمان سے پتھر نازل ہوا اور وہ ہلاک ہو گیا۔ عزیزو، اس واقعے سے کم اتنا نتیجہ تو ضرور نکلتا ہے کہ علی دنیا والوں کا بنایا ہوا نہیں، علی اللہ کا بنایا اللہ کا منتخب کرتا ہے، اللہ کا بنایا ہوا ہے، اللہ کا بنایا۔ اب دیکھیے کہ انسان حلال کو حرام کس طرح بنا۔ اب تو بہت سی چیزیں ایسی ہو گئی ہیں کہ جو اردو میں ناجائز ہیں وہ انگریزی میں جائز ہوتی چلی جاتی ہیں، جی جائز ہوتی چلی جاتی ہیں۔ لوگ بینک میں پیسہ رکھتے ہیں اور سود کھاتے ہیں۔ مولانا یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ سود نہ کہیے، انٹرسٹ چاہیے۔ بہت ساری جو چاہے آپ اس میں کرشمہ ساز کریں۔ جب ذہنی اس منزل سے آگے وہاں تک پہنچ گیا ہو، بہت ساری اس طرح کی حال بھرا اس طرح۔ دیکھیے ایک بہت بڑے عالم دین تھے آیت اللہ شہید مدنی، نجف میں رہتے تھے، اس کا حکم آ گیا، حکم آنے کے بعد بچوں کو تعلیم دینے لگے۔ وہ کہتا ہے کہ دیکھو بھائی یہ جو مسئلے مسائل پوچھنے والے جو ہوتے ہیں نا، ان کی مختلف قسمیں ہوتی ہیں۔ وہ فرماتے ہیں کہ کچھ تو سوال کے ساتھ ساتھ جواب اپنے ذہن ہی میں لے کے آتے ہیں، وہ مختلف طریقوں سے پوچھتے ہیں۔ اچھا جناب یہ بتائیے، ٹھیک ہے، وہ اگر میں اس کو ایسے نہیں، اگر ایسے میں کہوں تو کیسا ہو؟ اچھا ٹھیک ہے، اس کو ایسے چھوڑیے، اگر میں اس کو اس طرح انجام دوں تو کیسے؟ مطلب کیا ہے؟ مطلب یہ ہے کہ جو جواب ہم چاہتے ہیں وہ جواب ان کی طرف سے۔ وہ کہتے ہیں کہ ایک شخص میرے پاس آیا اور آنے کے بعد اس نے کہا کہ آپ یہ بتائیے کہ ناچ اور ڈانس جو ہے شریعت اسلام میں اس کی کیا حیثیت ہے اور کیا ناچ اور ڈانس؟ آپ نے کہا کہ دیکھو بھائی یہ حرام ہے، حرام، قطعاً حرام۔ اس نے کہا حرام ہے؟ وہ کہتا ہے اچھا یہ بتائیے کہ ایک شخص اپنی جگہ پر بیٹھا ہوا ہے تو کیا اس کا بیٹھنا حرام ہے؟ آپ نے کہا نہیں۔ وہ کہتا ہے کہ وہ شخص اپنی جگہ سے کھڑا ہو گیا تو کیا اس کا اپنی جگہ سے کھڑا ہو جانا حرام ہے؟ آپ نے کہا نہیں۔ وہ کہتا ہے کہ اس نے اپنا ہاتھ سر پہ رکھ لیا تو کیا ہاتھ کا سر پہ رکھنا حرام ہے؟ ہاتھ سر پہ رکھ کے اور وہیں پہ گھومنے لگا، پھرنے لگا، کیا یہ حرام ہے؟ نہیں۔ کہتا ہے عجیب بات ہے، آپ کہہ رہے ہیں کہ ڈانس ناچ جو شریعت اسلام میں حرام ہے، زندگی نہیں، اور حرام ہی قطعاً حرام ہے۔ اور آپ میں نے کہا کہ وہ اپنی جگہ پر بیٹھا ہوا ہے، حرام ہے؟ آپ نے کہا نہیں۔ اپنی جگہ سے کھڑا ہو گیا، حرام ہے؟ آپ نے کہا نہیں۔ اپنے ہاتھ کو سر پہ رکھ لیا، حرام ہے؟ آپ نے کہا نہیں۔ اور وہیں پہ گھومنے لگا، پھرنے لگا، حرام ہے؟ آپ نے کہا نہیں۔ تو آپ نے کہا کہ اچھا ایک سوال میں تم سے کرتا ہوں، تم اس کا جواب دے دو۔ کہا کہ ٹھیک ہے آتی۔ آپ نے کہا کہ اگر ایک مٹھی مٹی لے کر اگر اس سے میں تم کو مار دوں تو کیا چوٹ لگی؟ کہا کہ نہیں، کچھ بھی نہیں بھائی، ایک مٹھی مٹی کیا ہے، کیا حقیقت، اس سے کیا چوٹ لگی؟ آپ نے کہا کہ اگر ایک چلو پانی لوں اور اس پانی سے تم کو ماروں تو کیا چوٹ لگی؟ کہا کہ نہیں، بالکل نہیں۔ آپ نے کہا کہ اس مٹی کو اس پانی سے سان کر اسے دھوپ میں سکھا ماروں، جو کہا کہ ہاں جب تو چوٹ لگا۔ آپ نے کہا کیوں، پانی مٹی ہی تو ہے؟ وہ کہتا کہ نہیں، پہلے الگ الگ تھا اب مل گیا۔ آپ نے کہا تمہارا جواب ہو گیا، الگ الگ کرو گے تو حلال ہوگا، ملا دو گے تو حرام ہوگا۔ تجھے کیسے ہمیں سوالات کرنے والے پوچھنے والے؟ اب کے آخری بات سے جانے گا، آپ اپنے ذہن میں اس بات کو محفوظ کر لیں کہ علی دنیا والوں کا بنایا ہوا نہیں، علی اللہ کا بنایا ہوا۔ اب
انسان جو ہے وہ حلال کو حرام کس طرح بناتا ہے یہ بھی حلال کو حرام کس طرح بناتا ہے. آپ نے انگور دیکھا ہوگا. انگور کیا کہنا ہے, بڑا ہی بے ہوتا ہے, ذائقہ ہوتا ہے, بہترین ہوتا ہے. انگور کو توڑا, ہاتھ سے نچوڑا, آگ پہ رکھا, جوش دلایا, اور جب مطلب کا ہوا تب چڑھایا. اللہ نے انسان تیری دست درازیاں, باغبان اعظم نے تیری ضیافت کے لیے, تیری مہمان نوازی کے لیے اپنے چمن کے اندر انگور کی بیلیں پیدا کر دی, اور ان زمردی ساغروں میں وہ میں بھر دی جس کے لیے تجھے کوئی زحمت کی ضرورت نہ ہو, بس توڑ لے اور دہن میں. کیا کہنا, سبحان اللہ. توڑ لے دہن میں رکھے, شکریہ ادا کر, کوئی جرم نہیں, مگر تو ایسا شریر ہے کہ توڑے گا, نچوڑے گا, زندہ کو مردہ بنا کے چھوڑے گا. اچھا نچوڑ لیا ہے تو نچوڑ کے پی لے, نچوڑ کے نہیں, اسے آگ میں رکھے گا. اب یہ بیچارہ کچھ کہہ بھی نہیں سکتا, چمن میں کیسی ہوائیں کھا رہا تھا, کیسا سرسبز شاداب تھا, کیسا درختوں کے سر چڑھ رہا تھا, کیسا پرندوں کے نغمے سن رہا تھا, آتی ہوئی صبا دیکھتا تھا, جاتی ہوئی نسیم دیکھتا تھا. مگر تو نے اس آزاد کو اتنا مقید بنا دیا کہ اس کا خون جگر نکال کر اسے آگ پہ چڑھا دیا. اب یہ جوش کھا رہا ہے اور ہو رہا ہے نجیس, اور یہی نہیں نجیس, جس ظرف میں ہے وہ ظرف نجیس. بے شک. ہاتھ لگا, ہاتھ نجیس, کپڑا مسوا, کپڑا نجیس, یعنی گھر بھر نجیس. کیا کہنا تیری قدرت کا پالنے والے, جب نجاست دوڑتی ہے تو گھر کا گھر نجیس ہو جاتا ہے, اور جب طہارت دوڑتی ہے تو نسل کی نسل پاک ہو جاتی ہے. تیار ہونے کے بعد بہترین بوتلوں کے اندر پیک کر کے سامنے رکھ دیا گیا. للچائی ہوئی نگاہ سے دیکھ رہا ہوں, معبود اجازت ہے تھوڑی سی پی لوں, تھوڑی سی پی لوں, میں کہتا ہے احباب کی صحبت ہے, پیوری ساگر ہے, تھوڑی سی پی لوں. کہا خبردار مت پینا, کتنے دن کی زندگی ہے, آؤ ہم تمہیں پلا. کیا کہنا, سبحان اللہ, سبحان اللہ. ہم تمہیں پلاتے ہیں, ایک جام نہیں, ایک باٹل نہیں, ایک گھڑا نہیں, پوری نہر جاری کر دی ہے. دیکھے کتنا پیتے ہو, دیکھے کتنا پیتے ہو. معبود دل کو ٹھہرا, مگر ذہن میں ایک بات آ گئی کہ جب چیز یہی ہے تو یہی پی لیتے. جب چیز یہی ہے تو یہی پی لیتے. کہا نہیں, فرق ہے, یہاں وہ پیے گا جسے تم نے بنایا ہے, وہاں وہ پیے گا جسے میں نے بنایا ہے. تمہارا بنایا نجس, میرا بنایا پاک. اور نہیں کیا, جسے دنیا والے بنایا, کیا کہنے, کیا کہنے, کیا کہنے. کہتے ہیں کہ چھوا انگور زاہد نے تو میں کہہ دوں گا محشر میں. چھوا انگور زاہد نے تو میں کہہ دوں گا محشر میں,
یہ میں کی گولیاں کھاتا تھا، میں پیتا تھا سالن۔ حرام حرام ہے تو دنیا والوں نے بنایا ہوا، اور اللہ کا تمہارا اللہ کے بنائے ہوئے اللہ کے منتخب کرتا ہے۔ عزیزان گرامی، آپ دیکھیں کہ ان کی پوری زندگی جو تھی وہ ایک کھلی کتاب کے معنی، جس میں علم و عمل کی نشانیاں تھیں اور نور انصاف کی رہنمائیاں تھیں، اخلاق کے نقش و نگار تھے، کردار کی رسومات تھی، مقصد کی رفعت کا رنگ تھا، جس کا ہر باب دلپذیر، ہر صفحہ دلکش اور ہر عنوان بے نظیر۔ زندگی نیک لوگوں کے لیے رحمت تھی، پرہیزگاروں کے لیے نصیحت تھی، بیماروں کے لیے شفا اور ہلاک ہونے والوں کے لیے ذریعہ نجات۔ یہ وہ زندگی تھی کہ جو دشمنوں کے لیے صلح و عاشقی کا آئینہ، اپنوں کے لیے معرفت الہی کا خزانہ، سرکشوں کے لیے عصائے موسیٰ اور غم زدوں کے لیے مرہم عیسیٰ۔ کیا کہنا کیا کہنا۔ ایمان کو ہمیشہ قومی مل کے سمجھا، عوام میں پیوند لگائے، اسلام کا تاجدار بن کر فاتح، قدم قدم پر اپنے خدا کا لحاظ رکھا، اپنے فرائض سے کبھی غافل نہیں ہوئے، دشمنوں سے کبھی دشمنی کا برتاؤ نہیں کیا، دوستوں سے کبھی بیزار نہیں ہوئے، غلاموں اور کنیزوں کو کبھی حقارت سے نہیں دیکھا، مظلوم کی حمایت کی، ظالموں کے ناطقے بن کر، ظالموں کے ناطقے بن کر، مالداروں کی طرف کبھی مڑ کے نہیں دیکھا، فقیروں کے پہلو میں بیٹھ کر ان کی حوصلہ افزائی، محنت و مشقت سے آذوقہ فراہم کیا، حرص و طمع سے ہمیشہ دور رہے، دور رہے، جس کے مختصر سے جملوں میں دنیا کے تمام مشکل مسائل کو حل کر دیا، جس کے خطبوں نے دنیا عقل و شعور کو محو حیرت کر دیا، جس نے یہودیوں کے باغات میں سینچائی کر کے محنت و مشقت پر اتنا سر بلند کر دیا کہ آج بھی باغوں میں درختوں کا سر فخر سے اونچا ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اس کا آغاز حیات اللہ کے گھر سے، اختتام اللہ کے گھر میں، یعنی کعبے اور مسجد کے درمیان گزرنے والی حیات اتنی کامیاب و کامران کہ فوز دو رب بالکعبہ، رب بالکعبہ کی قسم۔ یہ کون کہہ سکتا ہے؟ یہ کس کے لبوں پر اعلان واقعیت کا حامل ہو سکتا ہے؟ یہ وہی کہہ سکتا ہے کہ جس کے پہلو سے بھی وہ حکمت کے درجہ، جس کے چہرے سے ربانی جلال ٹپک رہا، جس کی ہر ادا توحید کا سبق دے رہی تھی، جس کی زندگی کا ہر لمحہ اور جس کے لہو کا ہر قطرہ بقائے اسلام کا ذمہ دار۔ مولا نے کف فرمایا اس وقت کہ جب ابن ملجم ملعون کی تلوار مولا کے سر، قاتل پکڑا گیا، گرفتار ہو کر لایا گیا۔ اب آپ یہ بتائیں کہ یہاں پر جذبات کا تقاضا کیا کہتا ہے؟ جذبات کا تقاضا یہ ہے کہ دشمن کے ساتھ سخت سے سخت سلوک کیا جائے۔ جذبات نہیں تو کہیں مگر نہیں، میرا پیاسا امام زخمی ہے۔ جب ابن ملجم آیا گرفتار ہو کر کے تو مولا ابن ملجم کی پیاس کو محسوس فرما کر اپنی پیاس بھول جاتے ہیں، کہتے ہیں بیٹا حسن ابن ملجم پیاسا ہے، پہلے اسے شربت پیو۔ یہ ہے کمال ابدیت کی منزل کہ جہاں پہنچ کر جذبات ختم ہو جاتے ہیں اور صرف خدا کی خوشنودی پیش نظر ہے، خدا کی خوشنودی پیش نظر ہے۔ یہی سیرت حسین میں نظر آئی جب گھر میں آ کر کہا کہ پیاس سے لشکر جام طلب ہے، جذبات کا تقاضا ہے پانی نہ دیا جائے، دشمن ہے گرفتاری کا پیغام لے کر آیا ہوا ہے، مگر نہیں، کمال ابدیت نے آواز دی بھیا پانی پلا دیا۔ کسی عزم ارادے کے ساتھ حسین نے نانا کے مدینے کو الوداع کہا تھا، حسین کربلا کے میدان میں آ گئے، 10ویں کا
सूरज गुरूब हो, शाम की आंधियां चरागे हरम बुझा दी। ज़ाहिरी निगाहों ने यजीद के मैं आलूद लबों पर फातिहाना मुस्कुराहट दी। एक सुनसान वीरान जंगल में खुदा की बोलती हुई किताब के औरात को मुंतशिर कर दिए। अब ये समझ लिया गया कि जमाना इस याद को अपने ज़हनों से मिटा देगा, मगर नहीं। इमाम हुसैन की वहदत नुमा आंखें, अली अकबर का शेराना दिल, अब्बास की पुरसुकून वफ़ाएं, कासिम के तेवर और मोहम्मद का जज्बा इंसार, अली असगर की मासूम मुस्कुराहट नूरे खुर्शीद बनकर कुफ्र की तारीखियों को छाए। हुसैन की शहादत के बाद बनी मैया ने जो चालें सोची थी, सानिए ज़हरा ने उन सबको अपनी एड़ियों से रगड़ दिया। बेपनाह मसाइल व आलाम के बावजूद उस मजलूमा ने यजीदियत की सिदमत व जबरूत के जनाजे में आखिरी कील ठोक। कम से कम 40,000 फौजों में बलबूते पर एक मासूम खुदा रसीदा का सर कटवा कर नो के नेज़े पर बुलंद करना आसान था, मगर ज़ैनब के सर से चादर छीन ये दलाल बदयार तशरीफ करा। यजीदी सल्तनत पर कहरे खुदा की बिजलियां गिरानी थी जो यजीद के लिए बहुत महंगी। अब यजीद करबला में जो कुछ कर चुका था उसकी हकीकत लोगों पर वाज़ेह हो चुकी। यजीद की तरफ से नफरत और हकारत के उठते हुए सैलाब को किसमें ताकत थी कि जो वाज़ेह जोर बहुत लगाया गया, कोशिशें बहुत की गई कि हुसैन को बागी करार दिया जाए और यजीद के लिए कत्ल हुसैन का जवाब पैदा किया जाए। मगर जब राहे कूफा और शाम में ज़ैनब उम्मे कुलसूम की तकरीर के फिक्रे गूंजे हैं तो पत्थर दिल भी मोहन की तरफ। जब ये काफिला शाम में दाखिल होने वाला होता है, शिम आता है और आकर कहता है कि ज़ैनब अभी तुम्हें घर दरबार में जाना होगा। चंदाली कहती हैं शिव इस बात का पासो लिहाज रहे, ये इस्लामी ममलकत का दारुल सल्तनत, यहाँ गैर इस्लामी मालिक के सुफरा और नुमाइंदे होंगे, वो हमको असीरी की हालत में इस्लाम और इस्लाम के बारे में क्या सोचें। कहता है कि ज़ैनब दरबार में जाने और न जाने का फैसला तुम्हारे हाथ में नहीं, बस ये सुनना था। अब ज़ैनब में तेवर बढ़ गए, अलगी जलाल चेहरे पर नुमाया हुए शेर फातिमा रगों में दौड़ने लगा। कपट कर बोली, जालिम क्या तूने भी जालिमों को कमजोर समझा? देख अभी मैं पूरी कौम को लुक़मा अजल बना दूं। ये कहकर आवाज में जिज्जा करीब आना, उम्मे कुलसूम करीब आना, हम इस दम पर कौम के हक में बद्दुआ करते हैं, आमीन कहना। अगर ये ख्याल आया इतना बड़ा कदम भाई की इजाजत के बगैर कैसे हुआ? अब जब ज़ैनब ने उस नेज़े पर निगाह की जिस पर सरे मजलूम में करबला था, क्या देखा? भाई की आंखों से ज़ारों का तारा बह रहे हैं। ज़ैनब तड़प गई, ए भैया क्या कोई ताजा मुसीबत आन पड़ी? आवाज आई, बहन दरबार में चली। दरबार में दाखिल हुआ। ज़ैनब ने हंसी खुशी का बाजार देखा, तमाशाइयों की ज़बान से ये फिक्रे सुने, हमारे हाकिम के खिलाफ किसी ने खुरूज किया, उनके सरों को काटा गया है, उन्हें कैदी बनाया गया। जब ज़ैनब ने यज़ीदी प्रोपेगेंडा के असरात देखे तो आप वो ज़ैनब की जो कभी किसी मजमे में नहीं बोली थी, एक अनोखी और निराली शान के साथ लोगों को मुखातिब किया। ये लोगों जिसे तुम बागी कह रहे हो वो कोई और नहीं, तुम्हारे नबी का नवासा, अली का लाडला, फातिमा का हसन का भाई, इस्लाम का मोहसिन, जिसे करबला में घेर कर लाया गया, जिसे 3 दिन का भूखा और प्यासा गया। उसके बाद ज़ैनब ने अपना तारुफ कराया, मैं उसी मजलूम व बेकस की बहन हूँ कि जिसकी माँ का जनाजा तारीखी है। आज ज़ैनब तहफ़्फ़ुज़ इस्लाम की खातिर तुझसे हम कलाम बेहया यज़ीदियों ने मर जाएगा, खून बहाकर बहन को बेपर्दा कर दिया।
ارباب ازا غم زدہ دل کے دکھے ہوئے جملوں نے حیرت انگیز اثر پیدا کیا. حسن و خوشی کے بازار آہو فغاں سے گونجنے لگے. ایک نابینا صحابی بول اٹھا, ارے کیا قیامت آ گئی. قافلے کو رہائی ملی. قافلہ شام سے کربلا کی جانب جا رہا. بس آخری جملے ہیں, پیغمبر اسلام زندہ ہے. جناب جابر کے یہاں آئے, رب البات کیا, جناب جابر کو لیا, مسجد میں آئے. آنے کے بعد کہتے ہیں کہ جابر ہماری کچھ وصیتیں ہیں, اسے تم سن لو. جابر تم پہلے ظاہر ہوگے تو قبر سید الشہداء کی جاؤ. جابر اس وقت تمہارے آنکھوں کی بینائی روشنی ختم ہو چکی ہوگی. تم چہروں کے دن کربلا پہنچ جانا. وہاں ایک قافلہ آئے گا, اس میں میرا نواسا عابد بیمار ہوگا, اس کی خدمت میں میرا سلام پہنچا. جناب جابر نے اپنے غلام کو ساتھ لیا. چہلم کے دن کربلا آ گئے. شہر فرات میں جناب جابر نے غسل کیا. غسل سے فارغ ہوئے, غلام سے کہا, غلام مجھے قبر حسین پہ لے چلو. قبر حسین پہ لے چلو. غلام نے ہاتھ جوڑے, آقا مجھے نہیں معلوم حسین کی قبر کون سی, بس یہ سننا تھا. جابر کہتے ہیں, غلام اس میں پریشان ہونے کی کوئی بات نہیں, میں نے حسین کو اپنی آغوش میں کھلایا, اپنی آغوش میں کھلایا. یہ کہہ کر ایک مرتبہ جناب جابر کہتے ہیں, السلام علیکم یا ابا عبداللہ. حسین سے آواز آئی, وعلیکم السلام. جابر تم پر میرا سلام. جابر نے اپنے کو قبر حسین پہ گرایا, گریوزاری میں مصروف ہو گئے. غلام سے کہا, اے غلام دیکھ, جب شام کی جانب سے گرد نمودار ہو تو مجھے خبر کر دینا. تھوڑی دیر نہ گزری تھی, شام کی جانب سے سیاہ ہماریاں آتی ہوئی نظر آئی. غلام نے کہا, آقا شام کی جانب سے ہماریاں آ رہی ہیں. جابر تڑپ کر کھڑے ہو گئے, غلام مجھے یہاں سے دور لے چلو, مجھے دور لے چلو. غلام جابر کو دور لے جاتا ہے. جابر کہتے ہیں, غلام مجھے اور دور لے چلو. غلام اور دور لے گئے. جابر کہتے ہیں کہ نہیں غلام مجھے اور دور لے چلو. غلام نے ہاتھ جوڑے, آقا میں آپ کو بہت دور لے آیا, میں بہت دور لے آیا, بس یہ سننا تھا. جابر کہتے ہیں, غلام تمہیں نہیں معلوم, جب مولا علی کے سر پہ تلوار لگی, لوگ علی کو زخمی حالت میں لے کر علی بیت الشرف کے قریب پہنچے. وہاں پہ چڑھنے والوں کا بیٹا حسن علی چاہتے اپنے اپنے گھروں کو جائیں, اس لیے کہ تمہاری بہنیں ہمیں اس حال میں دیکھ کر گریا کریں گی. ان کے رونے کی آواز ان کے کانوں تک آ جائے. یہ سیاہ ہماریاں نہیں ہیں, بہنیں قید خانے شام سے چھوٹ کر بھائیوں کا ایسا نہ ہو ان کے رونے کی آواز. اللہ اکبر. اور جب نے قافلہ پا گیا, زینب آگے بڑھی, بیٹا سید سمجھا, مجھے بھائی حسین کی قبر پہ لے چلو. زینب قبر حسین پہ آئی, اپنے رخسار کو قبر حسین پہ رکھا. بھیا زینب آپ سے بہت شرمندہ ہے, آپ کی امانت سکینہ کو زینب نہ لا سکی. خانہ شام میں سکینہ کی قبر بن گئی. اب زینب اٹھی اور اٹھنے کے بعد کہتی ہیں, یہ بیٹا سید سجاد اب مجھے عباس کی قبر پہ لے چلو, عباس کی قبر پہ لے چلو. اب جب زینب قبر عباس میں آئی ہے تو آنے کے بعد اپنے رخسار کو نہیں رکھا, اپنے دونوں ہاتھوں کو قبر عباس پہ ٹیکا, اور ٹیکنے کے بعد کہتی ہے, عباس تمہیں معلوم ہے تمہارے بعد سکینہ کو تماچے لگے, میرے بعد وہ میری زمانے ظلم بندو.